बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। ये मैं क्यों पढ़ रहा हूँ मुसलसल अपनी वीडियोज़ में, मैंने आपको पहले भी बताया था। दूसरा, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जो चीज़ लाइक नहीं करते वो ज़रूर कमेंट कीजिए। मैंने बताया था कि अलग न्यूज़ पर गुज़श्ता रोज़ मैं क्यों नहीं था। आप में से बहुत से दोस्तों ने दुआएं दी। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मग़फ़िरत फरमाए। और अब अलग न्यूज़ के लिए भी आपसे दरख्वास्त करते हुए कि लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। आगे बढ़ते, रात गए एक फैसला सामने आया और फैसला था साइफर केस के हवाले से। और उस फैसले में हमें ये पता चला कि अब ये जो साइफर केस है इसकी कवरेज की इजाजत नहीं होगी। ये वो चीज है कि जिसकी बिना पर हम ये कह सकते हैं कि इमरान खान साहब की जेल को अब मुकम्मल अंधेरे में रखा जा रहा है। इसकी रीजन है ये हुक्म देते हुए जो चीजें बताई गई हैं, वो जो इंग्लिश का हुक्मनामा है वो हमने पढ़ा। इसमें लिखा हुआ यह है कि प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर इसकी कवरेज पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। कार्रवाई अदालत की नशर नहीं होगी। वैसे भी जो अदालत की कार्रवाई इससे पहले हो रही थी उसके हवाले से मीडिया के नुमाइंदे जो गिनती के अंदर गए थे, इंटरनेशनल मीडिया बाहर खड़ा रखा जाता है, नहीं लेके जाया जाता। बाहर रिपोर्टर्स बड़ी तादाद में होते हैं। अदालत ने, इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कहा है कि ओपन ट्रायल कीजिए। वहां पर गिनती के नुमाइंदे और चुनिंदा नुमाइंदे ले जाए जाते हैं। एहतशाम अली अब्बासी का वाकया हमारे सामने ही है कि क्या हुआ था। तो अब इस सिलसिले में यह है कि कार्रवाई कोई नशर नहीं होगी और साथ ही पैमरा को, जो टेलीविजन चैनल्स हैं उससे मुताल्लिक, और पीटीए को, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को सोशल मीडिया से मुताल्लिक हिदायत जारी कर दी गई हैं और कहा गया है कि कोई भी अगर खिलाफ वर्जी हुई तो उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। यानी ये कार्रवाई इसी के तहत चल रही है और अगर इसकी कोई कवरेज करेगा तो वो भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत की जाएगी। पैमरा और पीटीए को अदालती हुक्म की कॉपी फराहम करने का हुक्म दिया गया है ताकि इसके खिलाफ वर्जी ना हो और साइफर केस का जो ट्रायल है वो इन कैमरा करने की जो प्रोसिक्यूशन की दरखास्त है वो मंजूर कर ली गई है। अब इमरान खान साहब की फैमिली और शाह महमूद कुरैशी साहब की फैमिली, इनकी मौजूदगी होगी, पब्लिक नहीं होगी, मीडिया नहीं होगा और इनकी मौजूदगी भी मशरूत होगी। ये बाहर जाकर कोई बात नहीं कर सकेंगे। अगर करेंगे तो फिर अगली बार इन लोगों को भी आने नहीं दिया जाएगा। ये साइफर केस में फैसला अदालत की जानिब से आया है। इसे दो जगह से चैलेंज करने की तैयारी हो रही है, फौरी तौर पर शुरू हो गई है। एक, इमरान खान साहब की जो टीम के वकला हैं वो इसे चैलेंज करेंगे और चैलेंज करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो इसके खिलाफ आगे बढ़ेंगे ताकि ये हुक्म जो है ये वहां से उड़ जाए और उसके बाद एक बार फिर इसकी कवरेज हो सके, क्योंकि कवरेज होगी तो पता चलेगा। देखिए, अगर इस केस में कुछ है तो ये केस ओपन अदालत में लगाया जाए। इमरान खान साहब ने, लोग कहते हैं, खुद उनकी जमात के लोग कहते हैं, ये जो 3 इल्जामात हैं कि उन्होंने साइफर जो है वो एक खुफिया दस्तावेज है अपने पास रखा, उसे गुम किया, इमरान खान साहब ने उसे पब्लिक किया और उसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया, तो खिलाफ वर्जी की। अगर इमरान खान साहब पर ये केस इतना स्ट्रांग है, बनता है, तो फिर तो इमरान खान साहब ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया, किसी दूसरे मुल्क को फायदा पहुंचाया, बहुत बड़ी बात है। इमरान खान साहब पे ये चीज साबित की जाए ओपन अदालत में और ओपन ट्रायल में साबित करके इमरान खान साहब को इसका नुकसान होगा, उनके खिलाफ फैसला सुना दिया जाए। लेकिन अब तक माहिर तरीन वकला ये कहते हैं कि इस केस में कुछ है नहीं, इसलिए आपको ये फैसले नजर आ रहे हैं कि ये कार्रवाई जो है ये इन कैमरा कर दी जाएगी। तो इमरान खान साहब के वकला भी इसे चैलेंज करेंगे और जो रिपोर्टर्स की तंजीमें हैं, जैसे हाई कोर्ट के अपने रिपोर्टर्स की तंजीम है, इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के अपने रिपोर्टर्स की तंजीम है, तो ये जो रिपोर्टर्स की तंजीमें हैं ये भी इसे चैलेंज करेंगी और इसे चैलेंज करने के लिए वो मुताल्लिका फोरम से रुजू करेंगी, क्योंकि सहाफियों का इस्तेहकाक जो है और आज़ादी इज़हार राय जो आइन गारंटी करता है वो भी इसके जरिए खतरे में है, इसलिए सहाफी इसको चैलेंज करेंगे। ये क्यों नहीं टिक सकता? देखिए, 2 अदालती फैसले और एक तो खुद आमिर फारूक साहब का, वो भी कहते हैं कि हर हाल में ट्रायल ओपन होना है, और मियां गुल हसन औरंगजेब साहब
समन रिफत साहिबा, उनका फैसला भी मौजूद है کہ ٹرائل اوپن ہونا ہے، ٹرائل کو خفیہ نہیں رکھا جا سکتا، پبلک موجود ہوگی، اس کو آنے سے نہیں روکا جا سکتا، میڈیا کوریج کرے گا، اس بات کو بھی یقینی بنانا ہے۔ تو یہ جو ٹرائل ہے یہ واپس ہوگا، ممکن ہے کہ اس کی 1 سے 2 کارروائیاں ہو جائیں ایسی کہ جن کی کوریج نہ ہو، لیکن یہ ٹرائل واپس اوپن ہوگا اور اس میں میڈیا موجود ہوگا۔ اس بات کا یقین عمران خان صاحب کے وکلا کی ٹیم کو بھی اور خود صحافیوں کو بھی کہ یہ واپس ہو جائے گا۔ اس لیے ان کا کہنا ہے کہ ممکن ہے 1 آدھ دن تو گزر جائے، لیکن اس معاملے میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا، اس میں عمران خان صاحب کے خلاف کیس مضبوط ہے تو پھر تم کو سزا دے دی جائے۔ یہ اس طرح سے جس طرح سے کیس چل رہا ہے، اس طرح سے کیس چلانے سے حاصل یہ ہوگا کہ عمران خان صاحب کی جیل مکمل اندھیرے میں، ان کے حوالے سے کوئی بھی کوریج نہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پر 2 باتیں ہو رہی ہیں۔ ایک میاں نواز شریف صاحب ہیں جن کے بارے میں سوشل میڈیا کہہ رہا ہے اپنا فیصلہ، اور دوسرے عمران خان صاحب ہیں۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے سوشل میڈیا کا فیصلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے بتا دیا ہے مر جاؤں گا، ڈیل نہیں کروں گا، اور دوسرا سوشل میڈیا اسی تناظر میں میاں نواز شریف کی بات کر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میاں نواز شریف کا کہنا ہے ڈیل نہیں کروں گا تو مر جاؤں گا۔ تو یہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہو رہی ہے، اسی لیے عمران خان صاحب جو ہیں ان کے خلاف جتنی کارروائیاں آگے بڑھ رہی ہیں ان کی مقبولیت اس کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یہ ہمارے لیے مسلسل اس وقت ایویڈنٹ ہے۔ دوسرا، شہباز شریف صاحب اچانک بیمار ہوئے ہیں اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے، ان کی بیماری کے حوالے سے خبر آئی۔ اس خبر کو رپورٹ کیا ہے مختلف ٹیلی ویژن چینلز نے بھی، ویب سائٹس نے بھی، اور خبر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی طبیعت اچانک ناساز ہو گئی ہے، انہیں مکمل آرام کا مشورہ دے دیا گیا ہے۔ اب اس کی جو ریزنز مسلم لیگ نون والے بتا رہے ہیں، جو پبلک کو بتا رہے ہیں، وہ یہ ہیں کہ شہباز شریف صاحب پارلیمانی بورڈ کی طویل میٹنگز اور تھکاوٹ کے باعث بیمار ہو گئے ہیں۔ وہ ساہیوال اور گجرانوالہ کے پارلیمانی بورڈز کے اجلاس میں بھی شرکت اسی وجہ سے نہیں کر سکے تھے۔ شہباز شریف صاحب کا جو ذاتی معالج ہے اس نے انہیں مکمل آرام کا مشورہ دیا ہے اور خوراک میں احتیاط برتنے کا مشورہ شہباز شریف صاحب کو دیا گیا ہے۔ میں نے مسلم لیگ نون کے ایک انسائیڈر سے پوچھا، میں نے کہا یہ اچانک جو خبر آئی ہے اور اتنے کروشل حالات میں شہباز شریف صاحب کی بیماری کی، اس کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا میڈیا کو خبر دے دی گئی ہے۔ میں نے کہا نہیں، آپ اندر کا حال بتائیں۔ کہ اندر کا حال یہ کہ جو خبر میڈیا کو دی گئی ہے وہ درست نہیں ہے۔ میں نے کہا تو شہباز شریف صاحب بیمار نہیں ہیں؟ کہنے لگے یار دیکھیے اس وقت شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی بیماری کو آپ کو سمجھ لیں، اور یہ انسائیڈر ہیں پی ایم ایل این کے، ان کا کہنا ہے آپ کو ان کی بیماری کو سمجھ رہے ہیں تو آپ میاں نواز شریف صاحب کی جو حالیہ 2 تقاریر میڈیا انٹریکشنز ہیں ان کو دیکھ لیں۔ انہوں نے کہا جب ان انٹریکشنز کو دیکھیں نا تو آپ کو نظر آئے گا کہ شہباز شریف صاحب کیوں بیمار ہوئے ہیں۔ میاں صاحب نے ایک بار پھر، میں انتقام نہیں لوں گا لیکن پاکستان کا نقصان ہوا ہے، حساب تو بنتا ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے یہ کیا ہے، پاکستان کو سزا دی ہے، ان کو معاف نہیں کیا جا سکتا۔ میاں صاحب نے ایک بار پھر یہ باتیں کی ہیں۔ یہ باتیں میاں صاحب نے 18 ستمبر کو کی تھی۔ فوری طور پر شہباز شریف صاحب نے جا کے ان کو سمجھایا تھا۔ اس کے بعد شہباز شریف صاحب، اسحاق ڈار صاحب، دیگر لوگ یہ سمجھ گئے تھے، اور سمجھنے کے بعد ان لوگوں نے بالکل نئی باتیں شروع کر دی تھیں۔ اب کی بار کیا ہوا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ تقاریر کی ہیں اور شہباز شریف صاحب نے، ان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس سلسلے میں بات کرنے کی کوشش کی، وہ نہیں سمجھا سکے میاں نواز شریف صاحب کو اپنی بات، اور جب وہ سمجھا نہیں سکے تو اس کے بعد پھر شہباز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ بہتر ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب ان تقاریر کو اس وقت پبلک کے سامنے اور پارٹی کے رہنماؤں کے سامنے رکھ رہے ہیں، جس میں وہ حساب لینے کی بات کرتے ہیں، احتساب کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں، تو اس موقع پر شہباز شریف صاحب کو خود منظر پہ نہیں ہونا چاہیے۔ جب سامنے ہوں گے تو ظاہر سوالات بھی ہوں گے، جوابات بھی دینا پڑیں گے، اور اگر جواب نہیں دیں گے تو مصیبت، جواب دے دیں گے تو مصیبت۔ تو شہباز شریف صاحب نے بہتر یہ جانا کہ وہ اگلے 2 4 5 روز، ہفتے بھر کے لیے بیمار ہو جائیں۔ اتنے کروشل وقت پہ شہباز شریف صاحب بیمار ہو گئے ہیں۔ دوسرا، ایک اور بھی ریزن بتائی ان صاحب نے، جو انسائڈر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ دیکھیے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ، فیض حمید اور بریگیڈیئر رامے اور ایک اور صاحب ہیں، ان لوگوں کو فریق بنا لیا گیا ہے، اور فریق بنایا گیا ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کی درخواست میں۔ انہوں نے کہا کہ یہ وہ معاملہ ہے کہ جب یہ اہم ترین شخصیات فریق بنا لی گئی ہیں اور کسی موقع پر انہیں عدالت میں بلایا بھی جا سکتا ہے یا ان کی نمائندگی ہو سکتی ہے،
تو یہ میڈیا پر ڈسکس ہوں گے، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اس موقع پر میڈیا کو خود دستیاب ہوں، یہ وہ نہیں چاہتے، اور انہوں نے مناسب یہ سمجھا ہے کہ وہ ایک بار پھر اس کروشل وقت پہ بیمار ہو جائیں۔ یہ کروشل وقت گزر جائے گا تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ واپس آپ کو نظر آئیں گے۔ تو میں نے ان صاحب سے کہا، میں نے کہا ظاہر ہے کہ آپ یہ جو خبریں دے رہے ہیں آپ کے پاس اندر کی خبریں ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب اصل میں بھی تو بیمار ہو سکتے ہیں، کوئی بھی انسان ہو سکتا ہے، وہ تو بزرگ ہیں۔ میں نے کہا ہم بھی بیمار ہو سکتے ہیں، نوجوان بیمار ہو سکتے ہیں، تو بیمار تو کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا بالکل ہو سکتے ہیں، لیکن ٹائمنگ دیکھیے، چیزیں دیکھیے، ڈاٹس کنیکٹ کیجئے، تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ شہباز شریف صاحب کر کیا رہے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔